हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो, हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख आप नदीम बुरहानपुरी साहब बोल रहे हैं? हाँ, अच्छा, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा। मैं बरेलवी मसलक से मोहम्मद तुफैल रजा शमसी बोल रहा हूँ। हाँ, बोलिए। खैरियत से है ना सब? अच्छा, बरेलवी में सलाम हराम है क्या? हाँ, बरेलवी मजहब में सलाम हराम है क्या? नहीं, असल में आप अहले हदीस को मानने वाले हैं ना? हाँ, तो अहले हदीस जो है हमारे यहाँ मुसलमान नहीं होते हैं। आपके यहाँ अहले हदीस होते हैं बरेलवियों में? हाँ, आपके यहाँ बरेलवियों में अहले हदीस होते हैं? क्या चीज? बरेलवियों में अहले हदीस होते हैं क्या? मैं क्या बता रहा हूँ, आप जिस मनहज महनज अहले हदीस को मानने वाले हैं, मेरी बात सुनिए मुकम्मल। जहाँ पे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब का इनकार किया जाता है, ठीक है, जहाँ पे मजार पे चादर नाउज़ुबिल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म गैब बोलना है तो अल्लाह को गाली देना है। अल्लाह को गाली तो कोई काफिर ही दे सकता है। बात मुकम्मल होने दो। दरमियान में ये तहूर मुदखल्लल की सूरत में जो है जरा सा जबान को आप मैं बोल देखो, अल्लाह को गाली दे और आपका ईमान न जागे तो आप मुसलमान कैसे? हाँ, अल्लाह को कोई गाली दे और मुसलमान का खून ना खोले, शिर्क करना अल्लाह को गाली देना है। नाउज़ुबिल्लाह, आप अल्लाह ताला को गाली दे रहे हो। मैंने कहा क्या, जिस मजहब में, सुन तो लो, जिस ये तो सहाबा का मजहब है। पहले बात तो आप करो इनकार इसका, ये मुहद्दिसीन का मजहब है। मतलब आप लग रहा है कि बात नहीं कर पाओगे। नहीं, मैं आपकी बात पे फटाक से जवाब दे दे रहा हूँ, इसलिए आप बेबस नजर आ रहे हैं। नहीं तो दरमियान मैं बोलने की इजाजत दूंगा ना, बीच में बात। अच्छा, चलिए माशाअल्लाह, देखते हैं आप बोलने की इजाजत देते हैं, वादा खिलाफी करते हैं, क्या करते हैं। दरमियान में सुनो नदीम बुरहानपुरी सुन लो। एक फर्द बोल रहा है, अगर दरमियान में दूसरा फर्द भी बोले तो ये गुफ्तगू के उसूल के खिलाफ। नहीं तो पहले तो उसूल कोई तय ही नहीं हुआ था ना। पहले तो कोई उसूल तय ही नहीं हुआ था ना कि कौन बोलेगा, कब बोलेगा, कैसे बोलेगा। गुफ्तगू के उसूल और आदाब समझा रहा हूँ कि गुफ्तगू। नहीं तो ये उसूल आपने तय कब किए थे? और तुम दरमियान में घुस रहे हो भाई। ये तो उसूल तो आपने तय ही नहीं किए ना मेरे से। आपने तय ही नहीं किया, जबरदस्ती हम पे थोप दे रहे हो। पहले तय तो करो। ये उसूल आपने तय कब किए हो? आप तो जबरदस्ती थोप दे रहे हो। मैं बता रहा हूँ कि पहले गुफ्तगू के उसूल के खिलाफ क्या चाहिए। गुफ्तगू के उसूल के खिलाफ इस बात को मानते हो कि नहीं कि जब तुम बोलो। नहीं, बिल्कुल बरेलवियों के उसूल के बिल्कुल खिलाफ नहीं है, क्योंकि बरेलवी बड़बड़ करता है। जैसे यहूदी हक बात सुन के बड़बड़ क्या करता था, बरेलवी करता है, एक सांस में बोलता है, इसलिए उसके उसूल के मुताबिक है बात। दरमियान मैंने क्या कहा, जब आप बोलोगे तो मैं खामोश रहूं, जब मैं बोलूं तो आप खामोश रहो। फिर दरमियान में अगर कोई शख्स बोल रहा है और फिर ये तो तबसरे कर रहे हो, आप तकरीर कर रहे हो। आप कब तक बोलोगे, कब तक नहीं बोलोगे, क्या बोलोगे, कुछ भी बोले जाए, आदमी इंतजार करते बैठा रहेगा। बात होती अभी। हाँ, तो ये तो तुम ही तय कर सकते थे ना, ये तो मैं ही तय नहीं कर। भाई, हम तो सवाल करेंगे, आप सवाल का जवाब दे दो। आप तकरीर करने लगोगे तो कोई थोड़ी इंतजार करेगा। जिस गलती के अब सिर्फ आप भड़ास निकालते रहेंगे, गुफ्तगू के नाम पर आप भड़ास निकालेंगे, तो ये तो गुफ्तगू का आदाब नहीं है ना। अब आगे सुनो, मैंने कहा जिस मजहब अहले हदीस में मजार पे चादर चढ़ाने को शिर्क कहा जाता हो, हम उस मजहब अहले हदीस को काफिर मानते हैं। तो कुरान हदीस पेश करो इस पे, कुरान हदीस पेश करो। अच्छा, तो ये बताओ कि हमसे ये पूछोगे कि मजार पे चादर चढ़ाना सुन्नत है, वाजिब है? नहीं, पहले इस पर दलील तो दो। आपने अकीदा बयान किया, अकीदे पे नसे कतई लगती है, आपको उसूल कायदे मालूम नहीं है। गुफ्तगू के दावे पर नसे कतई लगती है, आपने अकीदा बयान किया अभी अहले हदीस के ताल्लुक से। आप इस पर दलील दीजिए। हाँ, क्या हम आपको दलील दें? अहले हदीस काफिर हैं, आपके अहले हदीस काफिर है इस मजहब से, कुरान हदीस की रोशनी में इस पर दलील दीजिए। जिस मजहब अहले हदीस में, सुनो, जिस मजहब अहले हदीस में अगर ये अकीदा रखा जाता हो कि मजार पे चादर चढ़ाना शिर्क है, उस मजहब अहले हदीस को हम काफिर मानते हैं। अच्छा, मूर्ति पे चादर चढ़ाना क्या है? आपके नजदीक मूर्ति पे चादर चढ़ाना क्या है? मूर्ति की बात नहीं कि मैंने नहीं, मैं पूछ रहा हूँ ना, तो आपको बताने में डर क्यों लग रहा है? सवाल है मजार का, तो तुम मूर्ति पे कैसे? नहीं, मैं मूर्ति की मिसाल पूछ रहा हूँ ना आपसे कि भाई मूर्ति पे कोई चादर चढ़ाता है तो आपके नजदीक वो क्या है, उस पर हुक्म कैसे लगाओगे? आदत, ये सवाल है मजारात पे, और तुम जो है तो आप डर क्यों रहे? आप डर क्यों? आपका जवाब क्या मजारों पे रिटर्न आ जाएगा क्या? आप डर खौफ क्यों खा गए? मैं सवाल मजारात के सवाल पूछ रहा हूँ ना मैं, कोई मूर्ति पे चादर चढ़ाएगा तो आपके नजदीक वो क्या है? मैंने मूर्ति की बात नहीं की। मैंने क्यों नहीं कर रहे हैं आप? क्यों नहीं कर रहे हैं? मतलब आपका मालूम है जैसे आप मूर्ति का जवाब दोगे आपका कब्र पे चादर चढ़ाना शिर्क हो जाएगा। अरे पहले मजार मूर्ति है,
آپ مورتی کا جواب تو دو، پھر میں ثابت کرتا ہوں مزار مورتی ہے کہ نہیں. میرا سوال تھا کہ مزار پہ چادر چڑھانا، تو آپ نے کہا مورتی پہ چادر چڑھانا کیسا ہے؟ تم کیا آپ مزار کو مورتی سمجھتے ہو؟ اب آپ چادر وہی سمجھ کے چڑھاتے ہو تو وہی سمجھیں گے. نہیں، جب ہم تو آپ کو یہ کس نے کہا کہ مزار کو ہم مورتی سمجھ کے چڑھاتے؟ کس بریلوی نے کہا؟ کیا سمجھ کے چڑھاتے؟ کیا سمجھ کے چڑھاتے چادر؟ کیا سمجھ کے چڑھاتے؟ نہیں تو آپ نے یہ کیسے سمجھا کہ مورتی؟ ارے ہم تو بول رہے نا، جیسے مورتیوں کی خوشنودی کے لیے، مورتیوں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے چادر چڑھائی جاتی ہے، آپ بھی قبر والی کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے چادر چڑھاتے ہو. یہ شرک ہے، عین شرک ہے. اس کو جو شرک نہ مانے وہ کافر ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے. مزار کو تم مورتی سمجھتے ہو، اور اگر مزار کو مورتی جو غیر اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے چاہے مورتی پہ چادر چڑھائے چاہے قبر پہ چادر چڑھائے، یہ شرک ہے. جو اس کو شرک نہ مانے وہ پکا کافر ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے. سنو، قبر پہ چادر چڑھانا یہ شرک ہے، قرآن و حدیث سے دلیل دو. ارے جو خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، آپ میرا جواب سمجھ نہیں پا رہے، علم نہیں آپ کو شاید. نہیں تو قبر پہ چادر چڑھانے کے لیے یہ شرک ہے تو یہ... ارے بھائی، چادر چڑھانے کی نیتیں ہوتی ہے. آدمی چادر اپنی بیوی کے آنکھ پہ بھی چڑھاتا ہے، اپنی بچی کے آنکھ پہ بھی چڑھاتا ہے، اپنے ٹھیلے پر بھی چڑھاتا ہے، وہ قبر پہ بھی چڑھاتا ہے. تو وہاں سب میں آپ کی نیت ایک ہوتی ہے کیا؟ تم کو یہ بتاؤ کہ آپ اس پر حکم لگائیں کہ کوئی آدمی قبر والے کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے چادر چڑھائے، وہ شرک نہیں ہے. حکم لگائیں. برہان پوری بات کرو سلیقے سے، یہ بتاؤ. گھبرائیے نہیں. ابھی تو آپ کے ایمان کے لالے پڑ گئے. آپ ہمیں ایمان سے خارج کر رہے تھے، آپ دائرہ اسلام سے خارج ہو رہے. ابھی آپ کو دائرہ اسلام سے نکلنے کے اصول نہیں معلوم، نواقی سے اسلام نہیں معلوم کہ جو کافر مشرک کے کفر اور شرک میں شک کرے وہ بھی کافر ہے. کافر ہو گئے. میں نے کہا کہ مذہب اسلام میں مورتی کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے جو چادر چڑھاتا ہے اور قبر والی کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے چادر چڑھاتا ہے، دونوں شرک ہے، دونوں دائرہ اسلام سے خارج ہے. میرا سوال سنو ندیم برہان پوری. ارے سوال کرنے کا آپ کا حق ہی نہیں ہے، آپ کو جواب دینا ہے. اچھا مجھے بتائیے، آپ کے نزدیک شرک کیا ہے؟ آپ اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک کرنا. اچھا، اور بتاؤ نا بھائی، اس سے ختم ہو گئی شرک کی تعریف. ہاں تو تم اپنے حساب سے تمہارے یہاں شرک کی تو آپ کا تو دین دھرم ادھورا ہے. مطلب آپ کا دین دھرم ادھورا ہے. تو اپنے ارے اللہ تعالیٰ کی، جس طرح اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کی جاتی ہے قربانی کر کے، اگر کوئی ایسے ہی غیر اللہ کی خوشنودی کے لیے کا جانور ذبح کرے، آپ کے نزدیک شرک ہے کہ نہیں؟ تو یہ بتاؤ، غیر اللہ کے نام پہ اگر کرے تو مطلب اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہم قربانی کرتے ہیں، ہم عقیقہ کرتے ہیں، ہم صدقہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے. اگر کوئی غیر اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے عقیقہ کرے، صدقہ کرے، کچھ بھی کرے تو شرک ہے کہ نہیں آپ کے نزدیک؟ ہاں اب دیکھو میں بتا رہا ہوں، سنو. اگر بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے، ہے نا، اگر چھری چلاتا ہے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے، اور اس کی منت یہ ہے کہ کسی بزرگ کے نام پہ اس نے منت مانی ہے، تو وہ شرک کیسے ہوگا؟ وہ تو اللہ کے نام پہ. میں سوال پوچھ رہا ہوں، چائنا آپ پہنچا رہے جاپان. میں خوشنودی والا لفظ پوچھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ہم قربانی کرتے ہیں. ایسا ہی کوئی غیر اللہ کی خوشنودی کے لیے کرے کہ عبد القادر جیلانی میں سے خوش ہو جائیں اور میری منتیں پوری کر دیں. برہان پوری گھبراہٹ کے شکار نہ بنو. میں نے تم سے یہ کیسے آپ عالم لوگ بن جاتے ہو؟ آپ بریلویوں کو اتنا ذوم گھمنڈ ہوتا ہے، نہ آپ کو توحید سمجھتی نہ آپ کو شرک سمجھتا. آپ کی بدنصیبی ایسی ہے کہ آپ شرک کو شرک بولنے میں بھی گھبرا رہے ہو. تو یہ بتاؤ کیا مزار مورتی ہے؟ ہلو کون؟ بالکل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہ میری قبر کو بت نہ بنانا. میں مزار پوچھ رہا ہوں کیا؟ ہاں، اب جہاں جس قبر سے بھی منتیں مرادیں مورتیوں جیسی مانگی جائے گی وہ بت ہے. چلو مزار مورتی ہے، ثابت کرو قرآن سے. کر تو دیا، اللہ کے نبی کی دعا ہے، اللہ میری قبر کو بت نہ بنانا. چلو کون سی کیا؟ ارے یار کچھ تو قرآن حدیث معلوم نہیں ہوتا، دوسروں کافر بولتے خود کافر ہو. میں کھول کر کے بیٹھا ہوں. بتا کیا کھول کے بیٹھے ہو؟ بتا کون؟ ہاں بتاؤ. قرآن کیا کھول کے بیٹھے ہو تم؟ قرآن بھی ہے، حدیث بھی ہے، بتاؤ تو کیا کھول کے بیٹھے؟ کون سی حدیث کی کتاب ہے تو آپ کے پاس؟ تو تم نے بریلوی عالم بن کے کبھی حدیث نہیں پڑھے؟ اے اللہ میری قبر کو بت نہ بنانا. تو محمد رسول اللہ کی تعلیمات سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہو گئی جب تم سے حوالہ کا جب مطالعہ. میں تو حدیث بیان کر رہا ہوں. میں تو چلو یہ آڈیو کے ساتھ وہ حدیث کا اسکرین شاٹ بھی لگا دوں گا. اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اس کا
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई बात जो मेरी तरफ मंसूब करे और वो बात मैंने न कही हो तो उसका ठिकाना चाहिए कि वो जहन्नम में अपना बना ले। ये तो अहले हदीस ही हदीस बयान की है ना, तुम्हारे पास किधर थी बरेलवियों के पास? तो बता ना कि ये बता, तो अहले हदीस का क्यों पढ़ ले हो तुम? तो अहले हदीस को काफिर बोलते हो ना। मेरी कब्र को, अरे यार ये तो तुम तो भाई ये तो बहुत गलत बात है। तुम गुलगुले गुड़ खा रहे हो, गुलगुले से परहेज कर रहे हो, अहले हदीस की हदीस लेते हो और अहले हदीस को काफिर बोलते हो। नाउजुबिल्लाह। तुम्हारा पेश करो ना, अहले हदीस की हदीस क्यों पेश कर रहे हो? जो तुम्हारा दावा है अहले हदीस, तो मैं तुमसे ये पूछ रहा हूँ कि मजार पे चादर चढ़ाना, जो भी मजार पर जाके मजार वाले की खुशनूदी के लिए चादर चढ़ाता है वो शिर्क है, वो अल्लाह ताला को गाली देता है, वो दायरा इस्लाम से खारिज है। चादर चढ़ाता है किसने? बरेलवी के किस आलिम ने ये लिखा है कि मजार पे हम खुशनूदी के लिए चादर चढ़ाते हैं? वही तो पूछ रहा हूँ। अरे माशाल्लाह, आपको इल्म गैब भी, आप दिलों के हाल भी जानते हैं बरेलवियों के। मैं पूछ रहा हूँ कि किसने लिखा है, किताब तो बताओ। अरे तो आप दिलों के हाल कैसे जानते हैं बरेलवियों के? आपके आलिमों को इल्म गैब है क्या? आपने बरेलवियों के दिल में झांक के लिया कि उनके दिल में खुशनूदी नहीं थी? देखो भैया, ये तो कहते थे कि अल्लाह के नबी को इल्म गैब है, आज ये अब अपने बरेलवी आलिमों को भी इल्म गैब बता रहे हैं। तो बस तकफा, नाउजुबिल्लाह, अल्लाह ताला को गाली दे रहे हैं शिर्क करके। किस बरेलवी आलिम ने ये बात लिखी है कि मजार पे जो है खुशनुदी के लिए हम चादर चढ़ाते हैं, उनको माबूद समझते हैं? तो बरेलवी आलिम कौन सा चढ़ाता था? तो जितने जाहिल बरेलवी जाके चढ़ाते हैं उनसे पूछो ना, आलिम से काहे को पूछ रहे हो? तो तुम क्या जाहिल को बरेलवियत से मौकूफ कर दोगे? तो फिर बरेलवियत तो काहे से मंसूब करेंगे? किससे? शियों से कर रहे हैं? क्या है मतलब वो जो जाहिल लोग कब्र पे जाते हैं बरेलवी बन के, वो क्या है आपके नजदीक? वो क्या है? चलो आपने मान लिया कि बरेलवी नहीं है, तो क्या है वो? नहीं ये बताओ, वो काफिर है आपके नजदीक? आपने मान लिया बात, आपने उनको अपने से मुस्तस्ना कर दिया, मतलब आपने मान लिया वो काफिर है। जवाब लोगे? जवाब दूं? सुनो, अब तुमने बरेलवियों को अपने से मुस्तस्ना कर दिया। फिर दरमियान में बोल रहे हो, जब मैं बोल रहा हूँ तो खामोशी से सुन तो लो। मैं कह रहा हूँ कि जो भी बरेलवी अगर मजार को माबूद समझ करके उसके चादर चढ़ाता है वो काफिर है। और बोलो। चलो ये तो हमारी जो बात बयान की उसमें कौन सा कमाल किया? हम तो क्या बोल रहे थे बात, हम तो यही बात बोल रहे थे। तुम शुरू में सवाल कर रहे थे कि इसको शिर्क साबित करो, आप खुद ही बोल रहे हो। यार ये बात आपको, आप एक क्लास में 3 बार पढ़े हो क्या? आपको आधे घंटे बाद बात समझ में आती है? जब मैं शुरू में यही बात बोल रहा था तो आप बोल रहे इसको साबित करो। अब तुम खुद ही अकीदा बयान कर रहे हो। ये तो कुफ्र है। तो बस ये पूछ रहे हैं कि किस बरेलवी ने ये अपनी किताब में लिखा है कि माबूद समझ करके हम चादर चढ़ाते हैं? वही तो। चलो माशाल्लाह, देखो भाइयों बरेलवियों, आज तुम्हारे बरेलवी आलिम ने ही कब्र पर चादर चढ़ाने वालों को काफिर मुशरिक मान लिया है। हमारे बोलने की जरूरत नहीं है। बरेलवी आलिम ने ARC, ये कहाँ की ऑर्गेनाइजेशन है? ARC मुंबई की है ना? मैंने कहा माबूद समझ करके, हाँ माबूद समझ के, हाँ जो भी उनको माबूद समझता है, उनसे मन्नत मुरादे मांगता है, उनकी खुशनुदी के लिए चादर चढ़ाता है। ये मन्नत मुरादे मांगना ये गुस्ताखी नहीं है? मन्नत मुरादे मांगना गुस्ताखी है? अल्लाह ताला का हक है, दूसरे को कैसे दे सकते हो? अच्छा ये बताओ कि मन्नत मुरादे मांगना अल्लाह ही का हक है? कुरान अल्लाह ही का हक है और किसी का नहीं है। करो ना। फिर यही तो शिर्क है। अल्लाह ताला की जात और सिफात में शिर्क करना ही तो शिर्क है। तुमने तो अकीदा बयान किए थे। अल्लाह ताला की जात सिफात क्या है? दुआएं कौन सुनता है? अल्लाह ताला सुनता है या उसके बंदे भी सुन लेते हैं? नदीम बुरहानपुरी तुम्हारी औकात न पर ये। अरे दुआएं कौन सुनता है? दुआओं को कौन पूरा करता है? ये किसकी सिफत है? ये अल्लाह ताला की सिफत है। तुमने इसको बंदों में शामिल माना है, मतलब तुमने शिर्क किया है। नाउजुबिल्लाह, दायरे इस्लाम से खारिज। अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और से मदद और मुराद नहीं मांगी जा सकती है? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं मांगी जा सकती, जिसको अल्लाह ताला ने ताकत नहीं दिया है। दलील दो तो दलील दो। क्या दलील दो कुरान हदीस से कि अल्लाह के अलावा किसी से नहीं मांग सकते? बिल्कुल, अल्लाह ताला ने कहा नबी कह दीजिए मेरे बंदों से मुझे पुकारो, मैं उनकी दुआओं को सुनता हूँ। हाँ तो नबी और अल्लाह की बात जो माने वही तो बरेलवी है। हाँ तो मैं कह रहा हूँ कि अल्लाह बिल्कुल दुआओं को सुनता है, लेकिन अल्लाह ने ये कहा कि मेरे अलावा और किसी से मदद मांगना ये कुफ्र शिर्क है। कुरान अल्लाह ताला ने कुरान में कहा आप कब्र वालों को नहीं सुना सकते। तुम कैसे सुना देते हो? अल्लाह के नबी कब्र वालों को नहीं सुना सकते, तुम कैसे सुना देते हो? कुरान की आयत कुरान पढ़ो। तो ये क्या पढ़ रहा था मैं? हाँ कुरान पढ़ो। अरे यार कुरान तुमको मालूम तो है नहीं है, मैं तर्जुमा बता दे रहा हूँ, वो भी समझ नहीं रहा। कुरान पढ़ो। कौन सी आयत है? कौन सी सूरे कौन सी आयत? बोलो कि खाली हवा। अरे बरेलवी को थोड़ी सब ये दिया जाता है, वो पगला जाएगा, हैंग हो जाएगा वो। तुम्हारी औकात नहीं है बात करने की, तुम्हारी औकात नहीं है। हेलो, तुम्हारी औकात नहीं है बात करने की। पता चला ना, अहले हदीस को काफिर बोलने वाला खुद काफिर हो जाता है। मैंने क्या कहा कि अगर कोई सुनो माबूद समझ करके किसी को भी अगर मानेगा वो काफिर होगा। मैंने एक बात कही, दूसरी बात। चलो माशाल्लाह, देखो बरेलवियों, आज तुम्हें ही तुम्हारे आलिम ने काफिर बना दिया।
جو بھی منتیں مانگتا ہے قبر پر جا کر، جو بھی چادریں چڑھاتا ہے، اگر کوئی کسی کو معبود سمجھ کر کے معبود ہی ہوتا ہے۔ جب جس کی دعا عبادت ہے، دعا عبادت ہے، اور کسی سے دعا کرنا، دعا معبود، عبادت معبود کی جاتی ہے، دعا عبادت ہے۔ آپ نے دعا اللہ سے کی، اس کی عبادت کی، آپ نے غیر اللہ سے دعا کی، اس کی عبادت کی۔ دعا عبادت ہے نا؟ ہاں بالکل عبادت ہے نا؟ بالکل۔ کوئی شک ہے؟ کوئی شک ہے آپ کو اس کو دعا عبادت ہے؟ آپ کو شک ہے؟ ہاں بالکل دعا عبادت ہے۔ ہلو رک جاؤ، چلو مان لیے اس اصول سے بھی بریلوی کافر کہ بریلویوں نے قبر سے دعا کی، انہوں نے معبود مان لیا۔ عبادت ہوگی۔ رک جاؤ، اگر دعا عبادت ہے تو اگر غریب نواز سے دعا مانگے تو یہ غریب نواز کی عبادت ہوگی؟ بالکل۔ اچھا، تو حضرت علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، ماں باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، تو ماں باپ کی عبادت ہوگی ماں باپ کا چہرہ دیکھیں گے تو؟ ابے جاہد، تم نے یہ بات کہی کہ دعا عبادت ہے، تو میں نے تجھ سے وہی کہا حضرت علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے۔ تو غریب نواز کی کیسے عبادت ہوئی؟ ارے ماں باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت یعنی اللہ کے نبی نے خود فرمایا ہے کہ ماں باپ کا چہرہ دیکھنا جو ہے ایک حج کا ثواب ہے۔ تو جب ماں باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے تو یہ بتا کہ ماں باپ کا چہرہ دیکھے تو پھر شرک کیا ہوا تمہارے نزدیک؟ ارے بھائی تمہارے نزدیک شرک کیا ہوا پھر؟ ابے اجل تو نے یہ بات کہی کہ دعا عبادت ہے۔ ارے جو تم نے اصول بنائے ہو، تمہارے اصول سے کوئی سی مورتی پہ چادر بھی شرک نہیں ہوگی پھر تو؟ تمہارے اصول کو کافر لے کے مورتی پہ چادر چڑھانا صحیح ثابت کر دے گا۔ کہاں بھاگ رہا ہے بے؟ دعا کو عبادت کہہ کر کے بھاگا۔ ارے ماں باپ کا چہرہ دیکھنا یہ دعا ہے کیا؟ ماں باپ کا چہرہ دیکھنا یہ دعا ہے کیا؟ یہ بتاؤ کہ جس سے ماں باپ کا چہرہ دیکھنا یہ دعا ہے کیا؟ ماں باپ کا چہرہ دیکھنا یہ دعا ہے کیا؟ مانگی جائے اسی کی عبادت۔ ارے یار تمہاری آواز تو اتنی کم آ رہی ہے یار۔ میں نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ دعا جو ہے، سنو، جس سے دعا مانگی جائے اسی کی عبادت ہوگی۔ یہ تو نے اصول پڑھا کہاں سے، کس کتاب سے؟ تم پہلے انکار کرو کہ اصول نہیں ہے اسلام میں۔ تم پہلے انکار کرو کہ اسلام میں اصول نہیں ہے۔ جس سے دعا مانگی جائے گی اس کی عبادت نہیں ہوگی۔ ہاں بالکل، جس سے دعا مانگی جائے گی اس کی عبادت ہے، کیونکہ دعا عبادت اور عبادت کا مغز ہے، اس پہ کوئی شک نہیں۔ اب تم انکار کرو پہلے اس کا کہ عبادت نہیں ہے، عبادت کا مغز نہیں ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ نواز سے دعا مانگنا غریب نواز کی عبادت نہیں ہے۔ بالکل، اگر کسی غیر اللہ سے آپ دعا مانگو گے تو اسی طریقے سے جس طریقے سے ماں باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، سن جس طریقے سے ماں باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے تو اس میں ماں باپ کی عبادت۔ تو پھر ہندو کافر کیسے ہوئے تمہارے نزدیک؟ تمہارے اصول سے تو بول دے گا کہ ہاں ہم بھی ان سے مورتی سے دعا کر رہے ہیں، تو کافر تو نہیں ہوئے نا ہندو تمہارے نزدیک؟ مورتی کو معبود سمجھ کر کے مانگ رہا ہے نا، مورتی کو بھی قبر کو بھی معبود سمجھ کے مانگ رہے ہیں، وہ معبود ہوئی کیسے؟ ارے مورتی معبود ہوئی کیسے؟ ارے بھائی مورتی معبود ہوگی کیسے؟ مورتی معبود ہوگی کیسے؟ ارے بھائی مورتی معبود ہوگی کیسے یہ تو بتاؤ۔ مورتی کو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرا خدا ہے۔ کہاں کہہ رہے ہیں؟ وہ تو سب دعا کر رہے ہیں۔ جو کافر وہ نہیں کہہ رہے ہیں، وہ تو بول رہے ہیں کہ اللہ اوم اللہ ہے، وہ تو بول رہا ہے، وہ مورتی کو بول ہی نہیں رہے کہ یہ میرا اوم ہے۔ مورتی ہمارا بھگوان بھائی یہ تو آپ ہمارا اس کو پوچھا، اس نے ایسا بولا ہی نہیں ہے، اس نے صرف مورتی سے دعا کیا ہے، منتیں مانگا ہے۔ جو اس کو جو ہے پہلے وہ تو میں تجھ سے پوچھ رہا ہوں کہ بریلوی کے کس عالم نے مزار کو معبود کہا ہے؟ کس نے؟ بریلوی عالم کو آتا جاتا ہے کیا جو اس کا حوالہ دوں میں؟ سمجھتے ہیں؟ ارے بریلوی عالم کو نہ توحید آتی نہ شرک سمجھتا تو اس کا حوالہ دوں کیوں میں؟ ارے میں تجھ سے حوالہ اخذ کر رہا ہوں، تو دینے سے تو میں کائے کو دوں اس کو کچھ آتا جاتا تھوڑی، وہ ہے کون؟ تو شیعوں کے چھوٹے بھائی ہیں، ان کا حوالہ میں کائے کو دوں؟ کس کو؟ بریلویوں کو۔ اب تو دوسرے ٹاپک پہ تمہاری ٹھوکائی ہو چکی ہے ابھی۔ ارے بھیا مورتی سے آدمی دعا کر رہے ہیں، اس نے تو کہیں بولا ہی نہیں کہ میرا معبود ہے۔ آیت نہ پیش کر سکا، حدیث نہ پیش کر سکا، تو تیرے پاس کوئی اچھا چلو تقریر کر رہے ہو کر رہے ہو بھائی۔ دیکھو بریلوی عالم نے آج بریلویوں کو کافر مشرک بنا دیا۔ جواب تو دے توبہ استغفار توبہ میں کہہ استغفار۔ رہا ہوں نا کہ راہ ہدایت سے آ جاؤ، راہ ہدایت۔ بریلوی تو بولتے کہ علی ہی اللہ ہے۔ مارے جاؤ گے بریلوی بولتے ہیں کہ علی اللہ ہے۔ اچھا سنا، بریلوی ارے بھائی سنو، بریلوی بولتے ہیں علی اللہ ہے۔ مزار مورتی ہے؟ ارے بریلوی بولتے ہیں علی اللہ ہے، بریلوی بولتے ہیں علی اللہ ہے۔ کافر ہیں مسلمان ہیں؟ جو بھی اگر یہ بولے، جو بھی بریلوی بولے کہ علی اللہ ہے وہ کافر ہے۔ اور بول۔ ہاں، اور جو بریلوی کو حق مانے، جو اس بریلوی کو حق مانے، میں نے حکم لگا جو اس بریلوی کو حق مانے وہ کون ہے؟ کہا علی۔ اب تو میں نے حکم لگا دیا کہ جو بھی بولے گا علی۔ ارے تو میں وہی تو بول رہا ہوں نا کہ یہ تو تم صوفی ہو، تمہاری صوفیوں کی باتوں کو کوئی یقین نہیں ہے، تم جھوٹ بولتے ہو، باتوں کو پلٹتے ہو۔ ابے اجہل وہی تو پوچھ رہا ہوں کہ کس بریلوی عالم نے کہا ہے؟ شیعوں نے کہا ہے نا، بریلوی بڑے بریلویوں نے،
بڑے بریلویوں نے کہا ہے نا علی اللہ ہے. کس نے کہا ہے؟ بڑے بریلویوں نے. کون بڑے بریلوی ہیں؟ شیعہ. تو شیعہ ہمارے نزدیک کافر ہے. شیعہ تو تم کیوں؟ وہ تو بڑے تمہارے بھائی ہے بھائی. تم کیسے مسلمان ہوئے؟ مطلب تمہارے وہ بریلوی عالم تو شیعہ عالم تو کہتے ہیں کہ 90% عقائد بریلویوں کے ہمارے جیسے ہیں. 90% عقائد بریلویوں کے شیعوں جیسے ہیں. تو شیعہ کافر ہے تو تم کیسے؟ وہ کہتے رہے لیکن بریلوی جو ہے کہتا ہے. ہاں تو بھائی ایسے کہتے وہ تو ہمیں معلوم ہے تم ماننے والے ہو نہیں. کہتے رہے. ابے اجہل میں نے تو سیو پہ حکم لگا دیا. اچھا شیعہ علم غیب مانتے کہ نہیں اللہ کے نبی کا؟ اچھا شیعہ علم غیب مانتے کہ نہیں؟ کس کو؟ اللہ کے نبی کا. اللہ کے نبی کا علم غیب مانے کہ نہ مانے، جب وہ گستاخ ابو بکر صدیق ہے، گستاخ عمر فاروق ہیں اور گستاخ عثمان غنی ہے، تو وہ ہمارے صاحب گستاخ کیا نام ہے یزید کے والد کا کیا نام ہے؟ حضرت امیر المومنین یزید. عزت سے بولو امیر المومنین یزید. تو ہاں نہیں کس کو؟ امیر المومنین یزید. عزت سے بولو. کون؟ یعنی تمہارے یہاں یزید امیر المومنین ہے؟ ہاں حضرت حسین نے امیر المومنین کہا ہے. جو نہیں مانے وہ پکا شیعہ ہے، کافر ہے تمہارے اصول سے. کہا ہے حضرت حسین رضی اللہ عنہ. تاریخ تبری صحیح سند سے روایت ہے. حضرت حسین نے کہا امیر المومنین یزید کے پاس لے کے چلو. حدیث پڑھو. حضرت حسین نے کہا کہ مجھے امیر المومنین یزید کے پاس لے کے چلو، میں ان کی بیعت کرنا چاہتا ہوں. تاریخ تبری کی صحیح روایت ہے. یساف بن ہلال فقہ راوی نے پورا واقعہ بیان کیا ہے. حوالہ حدیث نمبر بول. بتا تو دیا. تاریخ تبری ہے. یسار بن ہلال ہے راوی، فقہ امام ہیں، وہ پورا واقعہ بیان کرتے ہیں. حضرت حسین کہتے ہیں کہ مجھے امیر المومنین یزید کے پاس لے چلو، میں ان کی بیعت کرنا چاہتا ہوں. تبھی تو شیعوں کا بڑے بریلویوں نے ان کو شہید کیا، جیسے انہوں نے حضرت علی کو شہید کیا تھا. اب سے وہ حضرت حسین کی جو نہیں مانے وہ پکا خوارجی. تجھ سے حدیث کا حوالہ مانگا رہا ہے. ارے ہم نے تو یزید بن معاویہ علی کتاب میں چھاپے ہوئے 7 سال ہو گئے یہ روایت کو. ابے تو کتاب کا نام بتا، حدیث کا نام بتا. ارے کتاب میں یزید بن معاویہ علی کتاب میں روایت کو چھاپے ہوئے 7 سال ہو گئے. تہلکا مچا ہوا ہے پوری شیعت میں. ابے تو غیر تم کو یار آتا جاتا تو کچھ ہے نہیں. تم کو نہ قرآن معلوم، نہ حدیث معلوم، نہ تاریخ کی کتاب معلوم، نہ توحید معلوم، نہ شرک معلوم. جاہل تو کتاب کا حوالہ کیسے دے سکتا ہے؟ تمہیں تو بھائی علم غیب ہے. ایک بریلوی کوئی چادر چڑھا رہے تو تمہارے کو اس کے دل کا بھی حال معلوم ہے کہ وہ کس نیت سے چادر چڑھا رہے. امام حسین نے یزید کو جو ہے اپنا وہ مانا ہے، کیا نام ہے، خلیفہ مانا ہے. جلدی بالکل انہوں نے اعلان کیا ہے امیر المومنین یزید کے پاس. ارے تاریخ تبھی بول دو رہا ہوں. حدیث نمبر بول. حدیث نمبر نہیں ابھی یاد ہے، اسکیل لگاتا ہوں اس کے ساتھ. ہاں تجھے کچھ نہیں یاد، تو قیامت تک نہیں دے سکتا، مر جائے گا. ارے 7 سال پہلے ہم نے کتاب میں پوری روایت دے دی ہے. جائے گا تو نہیں دے پائے گا. یزید بن معاویہ کتاب پڑھو تمہارے نٹبول ڈھیلے ہو جائیں گے. سن میں شیعوں کو کافر کیوں کہتا ہوں. یہ سن، جو یہ صحابہ کرام کی گستاخی کرتا ہے، جو صحابہ کرام پہ کفر لگاتا ہے، وہ مکفر المسلمین ہے، وہ خود کافر ہے ہمارے عقیدے میں. تو شیعوں کو ہمارے اوپر کیسے؟ اس اصول سے تو تم بھی کافر ہو جاؤ گے. کیسے؟ کیونکہ یزید کو تم غلط بولو گے. صحابہ نے ان کو خلیفہ مانا ہے، بنایا ہے. ان کو غلط بولو گے صحابہ پہ جرا جائے گی. حوالہ دے. صحابہ پر حکم لگے گا. اب تم اپنے اصول سے کافر ہو جاؤ گے اگر تم نے یزید کو برا بولا تو. امام حسین پہلے تو حدیث کا حوالہ دے گا نا. ارے حضرت امیر معاویہ صحابی رسول نے اپنے بیٹے کو خلیفہ بنایا، اس کی حوالے کی کوئی ضرورت ہے کیا؟ اب تم نے یزید کو برا بولے تو تم نے حضرت معاویہ کو برا بولے، اور تم نے حضرت معاویہ کو برا بولے تو تمہارے اصول سے تم کافر. یہ بہت بڑا جاہل ہے. ہلو، اس کی ویڈیو ریکارڈنگ ڈالنا. سامعین دیکھیں، یہ اہل حدیث مولوی ابھی تک کچھ ثابت